نا یہ رنگیلا خاندان ان پہ بک آئی ہے. یہ لیڈر نہیں ہے, یہ بزنس مین ہے, ڈاکو ہیں, چور ہیں. اور جب آپ ریپریزنٹ کرنے جا رہے ہیں, یہ زبردستی جو امپورٹڈ گورنمنٹ جو آئی ہے اس ملک میں 5 مہینے میں جو انہوں نے حال کیا ہے وہ ساری قوم کے سامنے ہے. Уважаемый господин премьер-министр, can somebody help me? इंडिया भी कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि यस आई शुड बी ऑल्सो अ वर्ल्ड पावर, व्हाई नॉट. सो मुझे लगता है एससीओ एक म्यूचुअल बेनिफिट की एक बहुत अच्छी प्लेटफॉर्म है जहां आप इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर विद बाइसनेस एक अलग चीज़ है कि मैं पाकिस्तानी हूँ, वो इंडियन है, तो मैं उसको नीचे डिग्रेड करना शुरू कर दूँ. लेकिन अगर मैं न्यूट्रल होकर बात करूँ तो उसने सारी चीज़ें अपने मुल्क के लिए, अपनी इकोनॉमी के लिए, अपनी डेवलपमेंट के लिए बातें की हैं. उसने बात की है फूड की, बात की है उसने, रोजगार की बात की, इन चीज़ों की है. हमने क्या किया? हमने दिस इज नॉट अ एरा ऑफ वार. ठीक है ना, मैंने आपसे ये खुल के की ये बात. अच्छा, ये शुक्र है कि शहबाज शरीफ इस पे हंसे नहीं, उन्होंने खामोशी इख्तियार की. मुमकिन है इमरान खान होते तो उनकी हंसी निकल जाती. लेकिन ये मैं आपको बताऊं कि ये एक माइंडसेट का सवाल है, और ये नरेंद्र मोदी साहब ने कोई आउट ऑफ ब्लू नहीं इसको उठा दिया अचानक. ये पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चंस जो हैं, कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन. तब एक इम्पॉर्टेंट एससीओ फोरम के ऊपर डेवलपमेंट हुई है, और वो ये है कि भारत के वजीर आजम जो हैं उन्होंने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो समिट एससीओ की जो समिट है उसमें ये कहा है कि हमें जो जैसे मेंबर स्टेट्स हैं एससीओ को, उनको फ्री ट्रांजिट राइट्स देने चाहिए. तो अब जो फ्री ट्रांजिट राइट्स देंगे जिसकी वजह से एक रिलायबल, resilient and diversified supply chain डेवलप होगी. बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो इंडियन प्रोडक्ट्स को जो है पाकिस्तान राइट्स दे, हमें ट्रांजिट राइट्स दे, वो भी फ्री ट्रांजिट राइट्स दे. अच्छा, अब इससे जारी बात है, बात वो क्या कर रहे हैं कि जी हम, क्योंकि आजकल सप्लाई चेन का मसला है दुनिया में, तो हम रिलायबल भी हैं, हमारे पास अच्छी मैन पावर भी है, सारा सिस्टम भी मौजूद है, और हम डिफरेंट चीजों पे दे सकते हैं. सो वो पाकिस्तान को कह रहे हैं कि हमने जो है वो एक फ्री ट्रांजिट राइट दो ताकि हम सेंट्रल एशिया, ईरान, अफगानिस्तान और रशिया तक पहुंच सकें. इस मौके पे पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ जो है वो खामोश रहे हैं. बरसब आप क्या देखते हैं, क्या ये राइट्स देना का पाकिस्तान को फायदा हो सकता था? हम एक नया कोई इकोनॉमिक पैराडाइम खित्ते में जनरेट कर सकते थे? क्या इसके ऊपर खामोश रहना हमने मिसिंग की है, या हम एक प्रीएम्प्टिव भी कैसे बात कर सकते थे ये इंडिया के साथ तजारत को या बायलैटरल इकोनॉमिक रिलेशन ठीक करने के लिए? आप इसमें क्या देखते हैं, पाकिस्तान की खामोशी और इंडिया की ये चीज मांग लेना या ये आइडिया देना, इसको आप क्या देखते हैं कि एक अपॉर्चुनिटी मिस हो गई है, या क्या आप समझते हैं कि इस आइडिया के ऊपर मजीद काम हो सकेगा मुस्तकबिल? सर, पहली बात जो शहबाज शरीफ साहब की खामोशी की है सर, तो बात सवाल इतने बड़े होते हैं कि वो आपके वजीर आजम से ज़रा बड़े होते हैं, वो उस पर खामोश रहना या फिर समझते हैं, और ये उन सवालों में से एक सवाल है. जहाँ तक मोदी साहब की ये तजवीज़ है, तो मुझे इसकी तफसीलात का पता नहीं कि उनसे फ्री से उनकी क्या मुराद है. अगर फ्री से मुराद उनकी ये है कि हमें फ्री एक्सेस, फ्री ट्रांजिट दिया जाए विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, तो ये जायज़ मुतालबा है. लेकिन फ्री से अगर उनकी मुराद ये है कि विदाउट एनी टैरिफ और टैक्सेस और कंपनसेशन, तो वो एक दीगर चीज़ है जो इकोनॉमिस्ट को जो है वो डिस्कस करनी चाहिए. और मेरे पाकिस्तान का मसला है, तो देखें इसमें शुक्र है कि शहबाज शरीफ इस पे हंसे नहीं, उन्होंने खामोशी इख्तियार की. मुमकिन है इमरान खान होते तो उनकी हंसी निकल जाती. लेकिन ये मैं आपको बताऊं कि ये एक माइंडसेट का सवाल है, और ये नरेंद्र मोदी साहब ने कोई आउट ऑफ ब्लू नहीं इसको उठा दिया अचानक. ये पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चंस जो हैं, कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन. तजारत है, इसके अगर अभी फायदे में गिनने शुरू करूं कि जो सामान इंडिया
ٹرانسپورٹ کرے گا سینٹرل ایشیا کو، اس میں آپ کے کتنے فائدے ہیں؟ تو اس میں آپ کے جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں فائدے ہیں. آپ کو اس کی کمپنسیشن ملے گی، آپ کا انفراسٹرکچر بہتر ہوگا، بڑھے گا، آپ کی جگہ جگہ جو ہے وہ ہوٹلز، ٹورسٹ ریزارٹس، ریسٹورانٹس اور اس طرح کی چیزوں کا ایک جال بچھے گا. آپ کے ہاں مکینکس اور سپیئر پارٹس اور یعنی اس کے ساتھ جڑے ایک دنیا آباد ہوتی ہے جب آپ اس طرح کے کسی بڑے چیز کے لیے. اور یہ ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے جس کے راستے میں آپ ایز اے اسٹمبلنگ بلاک جو ہے وہ کھڑے ہیں. تو اس کو ہٹانے سے اگر کسی کو فائدہ ہے دنیا میں، انڈیا کے بعد جو اپنا سامان بیچے گا تو وہ پاکستان ہی ہے. اور انڈیا کو بھی اگر آپ اس کی اجازت نہیں دیتے تو اس سے انڈیا کا کوئی کام رکا ہوا نہیں ہے. انڈیا کی جو ترقی گزشتہ 15 سال سے دنیا کے مسلمہ اعداد و شمار کے مطابق چل رہی ہے، اس میں سے کوئی 1% کا یا 2 کا اوپر نیچے ہو سکتا ہے بس، ورنہ وہ ویسے بھی چل رہی ہے. ٹرانزٹ اور نو ٹرانزٹ وہ ویسے بھی چل رہی ہے. اس نے متبادل راستے تلاش کر لیے، جیسے 4 بار جیسی چیزیں ہیں، ایران والی بات ہو گئی، اور اس طرح کے ہر چیز کا ایک حل ہوتا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں وہ کون سی ایسی مینٹالٹی ہے جو یہ اس چیز پہ بیٹھی ہوئی ہے کہ نہیں جی ہم ایسے نہیں کر سکتے. بات کریں اسپیشلی پاکستان کے پرائم منسٹر اور انڈیا کے پرائم منسٹر کی، تو نریندر مودی نے بات کی کنیکٹیویٹی کی، ڈیولپمنٹ کی، فوڈ سیکیورٹی کی، جبکہ اگر بات کریں اپنے ملک کی تو شہباز شریف نے بات کی دہشت گردی کی اور اس کے علاوہ کشمیر کی. کیا لگتا ہے کہ ان کے کتنے پوائنٹس ویلڈ ہیں اور ان کے علاوہ اور کن مدعوں پر بات ہو سکتی تھی دونوں جانب سے؟ دیکھیں، مجھے جو چیز سمجھ میں آئی وہ یہ ساری سمٹ کے بعد یہ سننے میں کہ ہمیں جو ہمارے اس وقت اکنامک کرائسس چل رہا ہے یا جو ہماری کنڈیشنز چل رہی ہیں، ہمیں ڈیولپمنٹ پہ، اکنامک کرائسس پہ، فلڈ کے ریلیٹڈ جو ہمارا جتنا لاس ہوا ہے اس سے ریلیٹڈ کچھ بات کرنی چاہیے تھی. آنے والے نئی ڈیولپمنٹ پلانس کی بات کرنی چاہیے تھی، نہ کہ ہم وہی گھسی پٹی چیز کو لے کر جو کہ ہم پچھلے 20 سال سے سنتے آ رہے ہیں کہ دہشت گردی، جس کی وجہ سے آج ہم باقی ملکوں کی اگر دیکھا جائے تو اس کی نسبت ہم بہت پیچھے رہ چکے ہیں. بتائیں کہ جو انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی نے پوائنٹس رکھے، آپ ان سے کس حد تک سہمت ہیں؟ مطلب انہوں نے وہ باتیں کی ہیں جو کسی اور ملک کے جو ہے صدر نے نہیں کی. دیکھیں، ود بائسنس ایک الگ چیز ہے کہ میں پاکستانی ہوں، وہ انڈین ہے تو میں اس کو نیچے ڈی گریڈ کرنا شروع کر دوں. لیکن اگر میں نیوٹرل ہو کے بات کروں تو اس نے ساری چیزیں اپنے ملک کے لیے، اپنی اکانومی کے لیے، اپنی ڈیولپمنٹ کے لیے باتیں کی ہیں. اس نے بات کی ہے فوڈ کی بات کی ہے، اس نے روزگار کی بات کی، ان چیزوں کی ہے. ہم نے کیا کیا؟ ہم نے کچھ نہیں کیا. آپ کم سے کم ساری چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے یہی سیکھ لیں، یہی سن لیں، سمجھ لیں کہ یار وہ لوگ اپنے لوگوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے کتنے اچھے ہیں. لڑائی بعد کی بات ہے، جب تک ہم اپنے اندر کی لڑائی نہیں ختم کر پائیں گے ہم باہر کی لڑائی سے کیا جیتیں گے. اس کی جگہ اگر ہم نریندر مودی کو دیکھیں تو جس طرح ان کا استقبال کیا گیا اس سمٹ میں اور جس طرح سے انہیں پروٹوکول دیا گیا، مطلب اچھا لگتا ہے دیکھ کر. یہ چیزیں ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں اپنے پرائم منسٹر کے لیے. بالکل میم، بالکل یہ ہونی چاہیے، کیونکہ آج کل کے دور میں نا جو اسٹیٹ کے ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن ہوتا ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اکانومی پہ. لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ کون سے اسٹیٹ سے، آپ لوگ آپ کا ڈیولپمنٹ دیکھتے ہیں، اس لحاظ سے آپ کو جج کرتے ہیں، اسی لحاظ سے آپ کی انٹرنیشنل لیول پہ یا گلوبل لیول پہ آپ کی عزت ہوتی ہے نا، اسی لحاظ سے آپ کو دیکھتے ہیں. مطلب پاکستان کی اکانومی آپ کو پتہ ہے کوئی اتنا نہ ڈیولپمنٹ ہے، مطلب دن بہ دن انفلیشن ہو رہا ہے، ہر چیز میں. مطلب انڈیا ہم سے کافی چیزوں میں آگے، ہمیں یہ ریالٹی ایکسیپٹ کرنا چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے. کیونکہ انڈیا میں ٹیکنالوجی کے لحاظ سے آپ دیکھو، آئی ٹی کے لحاظ سے، گلوبل لیول پہ ہر چیز میں مطلب پاکستان سے